बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जुलाई 2025 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस की तफसील बयान करने से पहले मैं 2-3 बातें ज़रूर अर्ज़ करना चाहूँगा। नंबर 1, जो आप हर बार ये क्वेश्चन पूछते हैं कि ये प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन की बुनियाद पे होती हैं या मून साइन की बुनियाद पे, तो मैं बारहा ये अर्ज़ कर चुका हूँ और तकरीबन हर मंथली प्रेडिक्शंस से पहले मुझे ये बयान करना पड़ता है कि ये जो प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन और मून साइन दोनों के हालात को मद्देनज़र रखते हुए बनाई जाती हैं। इसके अलावा इसमें इल्म जफ़र, इल्म आदाद और दीगर उलूम को भी मद्देनज़र रखा जाता है। और इसके बाद ये प्रेडिक्शंस फाइनलाइज़ करने से पहले बहुत सारी रेफरेंस बुक और बहुत सारी चीज़ों को देखने के बाद इसको फाइनलाइज़ किया जाता है। और दूसरा नाज़रीन, जब ये वीडियोस बनाई जाती हैं तो इसमें मेरी और मेरी टीम की बहुत एफ़र्ट भी लगती है, तो उसके लिए हमें जो है वो आपकी मोहब्बत के एहसास की बहुत ज़रूरत होती है। आप अपनी मोहब्बत का एहसास हमें अपने कमेंट्स में जो है वो पहुँचा सकते हैं। इन वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर करके हम तक पहुँचा सकते हैं और ख़ास तौर पर वो लोग जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो बेल आइकन को लाजमी पुश करके ऑल की ऑप्शन सेलेक्ट कर दें ताकि हमारा और आपका राब्ता बना रहे। निज़ाम बरूज के छठे स्टार वर्गो की बात कर लें तो वर्गो के लिए इनका रूलर प्लैनेट मर्करी जो है वो बहुत अच्छी कंडीशंस बना रहा है। ये वैसे भी स्मार्ट लोग होते हैं, ज़हीन लोग होते हैं, तो ये महीना इनके लिए बहुत अच्छा रहने के चांसेस हैं। इनके लिए ज़्यादातर प्लैनेट्स या तो जो है वो इनके सपोर्ट कर रहे हैं और या फिर वो एवरेज गुड है, यानी टोटल प्लैनेटरी पोजीशन इनके लिए काफ़ी हद तक बेहतर है। सैटर्न और मार्स जो है वो किसी हद तक जो है वो मनफी हो सकते हैं सेकेंड हाफ ऑफ द मंथ में, लेकिन ओवरऑल ये बैलेंस इनके लिए काफ़ी बेहतर है। सन की पोजीशन इंतहाई शानदार और पॉजिटिव है। मर्करी की पोजीशन भी इनको सपोर्ट कर रही है। जुपिटर जो है वो भी काफ़ी हद तक पॉजिटिव है। कुछ मुकम्मल मुवाफ़क़त तो शायद वो ना दे, लेकिन पॉजिटिविटी काफ़ी रहेगी। वीनस की पोजीशन 26 जुलाई तक बहुत ही शानदार रहने के चांसेस हैं और जुलाई में ज़िंदगी के बहुत सारे पहलुओं के हवाले से काफ़ी अच्छे नताइज आने के चांसेस हैं। हाँ, कुछ हवालों से ये महीना वीक भी हो सकता है, लेकिन मजमूई तौर पे अगर ये कहा जाए तो ये ओवरऑल ये काफ़ी अच्छा महीना होने के चांसेस हैं वर्गों के लिए। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर का जो रूलर प्लैनेट है मर्करी वो इस वक्त प्रॉफिट के हाउस में है। प्रॉफिट के हाउस का मतलब है कारोबार के लिए इंतहाई शानदार है। कारोबारी अफराद को मुनाफा भी अच्छा मिल सकता है, अच्छे जो है वो इनकी डील्स हो सकती हैं, तालीम इनकी बहुत बेहतर हो सकती है, वकालत इनकी बहुत बेहतर हो सकती है, सहाफ़त के शोबों में ये बहुत आगे जा सकते हैं, एडवाइज़री और काउंसलिंग के शोबों में बहुत आगे जा सकते हैं। तो ओवरऑल काफ़ी सारे शोबे ऐसे हैं जिनमें लोगों को बहुत तरक्की मिलती हुई नज़र आ रही है। फाइनेंशियल ब्रोकरेज जो है वो भी इनके लिए काफ़ी कामयाबी दे रही है, लेकिन उसमें थोड़ा सा कुछ चीज़ों को एहतियात करने की ज़रूरत पेश आएगी। मर्करी जो है वो भी इनकी सपोर्ट में है, तो जुलाई की 18 तारीख से पहले ये जो हालात बहुत ही अच्छे हैं। 18 तारीख के बाद कुछ थोड़ी बहुत रुकावटें आ सकती हैं। हाँ, ये है कि नौकरी पेशा लोगों को जो है वो थोड़ा सा मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, दफ्तरी माहौल में परेशानी हो सकती है, लेकिन सितारों की पोजीशन जो है वो इनको बहरहाल सपोर्ट कर रही है और ओवरऑल इनकी चीज़ें अच्छी हैं। हाँ, ये है कि इनका कोई इंक्रीमेंट या कोई इनकी तरक्की वगैरह थोड़ी सी रुक सकती है, उसकी वजह हसद और जो इस तरह के मामलात हो सकते हैं, इसलिए अपने बॉसेस के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छा रखिएगा। और काम के मैदान में मजमूई तौर पे ये महीना काफ़ी अच्छा है। कारोबार जो है ना उसमें थोड़ी सी होशियारी भी जो है उसको बरूए कार लाते हुए फ़ैसले कीजिएगा। कोई भी कागज़, कोई भी पेपर बिना पढ़े, बिना समझे साइन नहीं करना। इसका ये मतलब नहीं है कि नुकसान होगा, इसका ये मतलब है कि वो जो चीज़ें आपको फ़ौरी मिल सकती हैं उसमें रुकावट आ सकती है, इसलिए पेपर वर्क में कोई कमी ना कीजिएगा। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो फाइनेंशियल के हवाले से आपकी तरक्की तो काफ़ी अच्छी है, लेकिन ये है कि इसमें रुकावटें भी हैं, तो ये कहा जा सकता है कि ये काफ़ी हद तक एवरेज गुड टाइम है। मर्करी की पोजीशन बहुत अच्छे माली फ़ायदे दे रही है। ओवरऑल प्लैनेटरी पोजीशन भी आपको फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी दे रही है। वीनस की पोजीशन बैंक बैलेंस को बढ़ा रही है और ऐसी सूरत में मैं बार बार आपको अर्ज़ करता हूँ कि ये वो बहुत अच्छा वक्त है कि जब आप अल्लाह के साथ जुड़े रहेंगे तो बहुत कामयाबी की तरफ जाएंगे। इसलिए को थोड़ा हिस्सा चैरिटी में भी डालते रहिएगा। वैसे तो आप चैरिटी करते रहते हैं, लेकिन इस वक्त जो है ना वो चैरिटी आपकी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी। जुपिटर की पोजीशन जो है वो भी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी का इशारा कर रही है, तो ऐसी सूरत में अगर आप जॉब में हैं तो कोई कंपनी की कोई पॉलिसी या कोई इंक्रीमेंट पॉलिसी वो भी आ सकती है, लेकिन जैसे मैंने अर्ज़ किया कि आपके इर्द गिर्द के लोग आपको जो है वो लेग पुलिंग कर सकते हैं, इसलिए एहतियात कीजिएगा।
بزنس کے حوالے سے بھی کوئی اچھی اپرچونیٹیز، کوئی اچھا جو ہے وہ پلان آپ کی آ سکتا ہے۔ اس وقت غیر ضروری اخراجات سے گریز کر لیں۔ اسٹاک مارکیٹ سے ذرا نا اس میں خاص طور پہ وہ جہاں پہ آپ گیمبلنگ وغیرہ کر رہے ہوں یا کوئی رسکی سرمایہ کاری کر رہے ہوں، اس سے بہت احتیاط کیجیے گا۔ رسکی جو ہے انویسٹمنٹ آپ کو بہت نقصان دے سکتی ہے۔ سوچ سمجھ کے اپنے تجربے اور تجزیے کی بنیاد پہ فیصلہ کریں، وہ بہت اچھے ہوں گے۔ اور سیکیورڈ سیکٹرز میں، سیکیورڈ سیکٹر جو محفوظ شعبے ہیں وہاں پہ سرمایہ کاری کریں، انتہائی کامیاب ہو جائیں گے۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز، تو اوور آل یہ مہینہ خاص طور پہ سیٹن کی پوزیشن جو ہے وہ بہت زیادہ سازگار ہے شادیوں کے لیے۔ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ اس بار جو ہے یہ وقت اچھا نہیں ہے، یہ مہینہ کافی حوالوں سے جو ہے وہ مشکلات کا باعث بن سکتا ہے، خاص طور پہ لو میرجز میں اسپیشلی۔ اور اس وقت جو ہے نا ان کو بس یہ ہے کہ اپنے رشتوں کو سسٹین رکھیں، جذباتی نہ ہوں۔ 2 مہینے شاید یا 3 مہینے کے بعد جو ساتھ بنے گی وہ شادیوں کے لیے بہت اچھی بن سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے اگلا مہینہ بھی اس میں بہتری کا ہو، یہ تو جب اگلے مہینے کا دائچہ دیکھیں گے تو پھر بتا سکتے ہیں۔ بہرحال وینس 26 جولائی تک بہت اچھی پوزیشن میں، رشتوں میں محبت بڑھے گی، بچوں کی طرف سے سکون ملے گا، اسپاؤس کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہوں گے۔ اوور آل آپ کے فیملی کے ریلیشنز جو ہیں وہ ایوریج گڈ، بلکہ ایوریج سے بھی زیادہ اچھے ہو سکتے ہیں۔ چھوٹے موٹے مسائل ہو سکتے ہیں، اس میں شادی شدہ زندگی میں جھگڑے جو ہے وہ تھوڑے بہت ہو سکتے ہیں، اور اس کی وجہ سے کچھ اسپاؤس کی ہیلتھ کے اوپر بھی اثرات آ سکتے ہیں، اس لیے اپنے اسپاؤس کی ہیلتھ کا بہت دھیان کریں۔ 13 جولائی کے بعد آپ کی جو ہے نا وہ پوزیشنز کافی بہتر ہو جائے گی، لیکن اس وقت آپ کو اپنی توجہ اپنے گھر، اپنے بچوں کے اوپر بھی رکھنی ہے، بزنس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ کام بھی کرنا ہے۔ فیملی اینڈ فرینڈس کی بات کر لیں تو اوور آل جولائی خاندانی زندگی کے لیے مجموعی طور پہ کافی سازگار ہے۔ وینس کی پوزیشن خاندانی ہم آہنگی اور خوشی کا باعث ہے۔ خاندان میں کوئی ایسا موقع ضرور آئے گا، کوئی مذہبی کوئی گیدرنگ، کوئی مذہبی مجلس یا کوئی مذہبی سفر جو ہے وہ ایسا بن سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی فیملی میں ایک جو ہے وہ روحانیت کا ایلیمنٹ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ کہیں آپ کی فیملی اکٹھی ہو سکتی ہے، کوئی مذہبی کوئی مجلس ہو سکتی ہے، کوئی مذہبی جو ہے وہ کوئی گیدرنگ ہو سکتی ہے، وہ ہونے کے چانسز ہیں۔ بہرحال اس وقت جو ہے وہ کام کی مصروفیت کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی فیملی کو اتنا کا وقت نہ دے سکیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ تو آپ کے تعلقات خراب ہوں گے۔ اس وقت اپنے بہن بھائیوں، دوستوں، فیملی، بچوں، والدین کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں، تعلقات کو بہتر رکھنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ آپ کی چیزیں بہت اچھی ہو سکتی ہیں۔ ہاں یہ ہے کہ تھوڑی بہت ذہنی الجھن ہو سکتی ہے، وہ دباؤ آ سکتا ہے، اس کے لیے آپ کو خود کام کرنا ہے، اور میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں، جتنا اللہ کے قریب رکھیں گے اتنا آپ کو جو ہے وہ کامیاب رہیں گے۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے لیے بھی یہ جولائی کا مہینہ جو ہے وہ کافی بہتر ہے، لیکن 18 جولائی کے بعد آپ کی امیونٹی میں، آپ کی قوت مدافعت میں کمی ہو سکتی ہے، باڈی میں کیلشیم اور وائٹامن کے امبیلنس ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے پرابلم ہو سکتی ہے۔ ہاں 18 جولائی سے پہلے صحت بہت اچھی ہونے کے چانسز ہیں۔ صحت کے حوالے سے 18 جولائی کے بعد احتیاط بہت ضروری ہے۔ سن کی پوزیشن جو ہے وہ بھی بہتر ہے، اور جو لوگ پہلے سے بیمار ہیں ان کی بیماریوں میں ان کو جو ہے وہ صحت یابی ہو سکتی ہے۔ معمولی مسائل ہیں لیکن یہ بھی ایسے ہوں گے کہ جو جلدی سے ختم ہو جائیں گے۔ اس وقت اپنی ڈائٹری ہیبٹس بہت اچھی کریں، اس وقت اپنی جو ہے لائف کا جو آپ کا رہن سہن ہے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ اللہ بہت کرم نوازی فرمائے گا۔ اوور آل آپ کی چیزیں بہت اچھی ہیں، اللہ کا آپ کے اوپر کرم ہے، تو بس اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں۔ اب بات کر لیتے ہیں لکی نمبر کی، تو لکی نمبر اس مہینے میں 9 آپ کے لیے بہت زیادہ لکی ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ جیم سٹون کی بات کر لیں تو اس مہینے جو جیم سٹون آپ کے لیے ٹرکوئز یا فروزہ آپ کے لیے بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ صدقات کی بات کر لیں تو اس مہینے خاص طور کے اوپر سرخ لوبیے کا صدقہ آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سرخ لوبیا یا سفید ملک وائٹ کلر جو ہے اس کا کپڑا جو ہے وہ صدقے کے طور پہ دے دیں، بہت اچھا رہے گا۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں، بدھ کا دن جو ہے وہ آپ کے لیے بہت زیادہ لکی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لکی کلر کا ذکر کر لیں تو لائٹ گرین یا ایپل وائٹ جسے ہم کہتے ہیں، وہ کلر جو ہے وہ آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور اگر ہم سورت کی بات کر لیں، سورت آف دا منتھ کی، تو اس مہینے سب سے زیادہ سپورٹیو سورت سورہ یاسین آپ کے لیے ہوگی، اس کی تلاوت ضرور کرتے رہیے، انشاءاللہ آپ ظاہری طور پہ بھی منور رہیں گے اور باطنی طور کے اوپر بھی منور رہیں گے۔ اور خاص طور پہ ناظرین جو سب سے زیادہ اہم آپ کے لیے اور بلکہ سب کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، وہ ہے سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں
درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا، جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ ضرور پیش کریں، اور یقین رکھیں کہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہی وہ کشتی ہے جو آپ کو ہر مشکل، پریشانی، ہر چیز سے پار لگا سکتی ہے۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں عرض کیا کہ یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز، یہی جو ہے وہ ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتے ہیں اور کچھ لوگوں کو ایسے بھی ہو سکتے ہیں جن کے اوپر یہ بالکل اثر انداز نہ ہو۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں اور سبسکرائب کا بٹن پریس کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، اور اپنی محبت کا احساس بھی ہم تک جو ہے وہ ضرور اپنے کمنٹس میں اور میسیجز میں پہنچاتے رہیں۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔